یسوع مبارک کی بات ہو رہی ہے شاعر کہتا ہے میرے معبود کو پیارے میرے سرکار کے یسوع عروج حسین سے آگے میرے سرکار کے یسوع میرے سرکار کے یسوع آپ بھی کہہ رہے ہیں میرے سرکار کے یسوع جس کی محبت ہے حضور کے یسوع سے اتنی بلند آواز سے میرے سرکار کے یسوع میرے گھماتی ام سلمہ پانی میں موئے مبارک کو گھماتی ام سلمہ پانی میں موئے مبارک کو مریضوں کو شفا دیتے میرے سرکار کے یسوع مریضوں کو شفا دیتے میرے سرکار کے یسوع ہمارے بڑوں کا نہیں ان کے بڑوں کا نہیں بلکہ صحابہ کرام کا عقیدہ ہے کیا عقیدہ ہے سنو سنو سیدنا عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالی کی بات ہو رہی ہے شاعر کہہ رہا ہے عمر سے عالم برزخ میں ملنے